میں زیادہ تعبیر نہیں کروں گا، کیونکہ جو سورہ کرام کی فہرست ہے وہ کافی طویل ہے اور علماء کرام کی بھی فہرست کافی طویل ہے، اس لیے میں سیدھے سیدھے اولین پر کی سرزمین پر چلنا چاہتا ہوں جو ولیوں کی دھرتی ہے، جو علماء کرام کا علاقہ ہے، اور میں وہاں سے انتخاب ولی قاری صاحب سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازیں۔ جناب انتخاب ولی قاری صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ابرار گوسوی صاحب اسٹیج پہ تشریف لائے، فاروق دلکش صاحب آپ کا انتظار کر رہے ہیں، علماء کرام اسٹیج پہ جلوہ افروز اور سامنے بیٹھے سامعین، آئیے حاضرین مکمل رات پاس قبل ایک مطلب دو تین شیر پیش کر رہا ہوں سماعت فرما۔ نبی کے نام پہ، نبی کے